ایک آیت آئی پانی ہے من جا بالحسنت فلح عشر امثالها، جو ایک نیکی کرے گا دس دوں گا، یہ ہے انٹرنیشنل لا۔ آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک، تو ہمارے نبی نے کہا زد امتی، یا اللہ تھوڑا ہے میری امت کو تو زیادہ دے، ان کو تو کام بڑا ملا ہے۔ اچھا میرے حبیب، من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعف له اضعافا کثیرا، کون ہے جو مجھے قرضہ دے میں بڑھا کے کر دوں کئی گنا؟ عدد معلوم نہیں، تو غیر معلوم سی چیز تھی۔ میرے نبی نے کہا یا اللہ زد امتی، تھوڑا اور زیادہ فرما۔ اللہ کہا چلو تیسری بات، مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبة انبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم۔ میرے حبیب، ایک پہ 700، ایک پہ 10 اور ایک پہ 700، کتنا فرق ہے؟ پر قربان جاؤ اپنے نبی پر۔ انہوں نے فرمایا رب زد امتی، یا اللہ 700 بھی ٹھیک ہے، تو کچھ اور زیادہ ہو جائے تو بڑی چنگی گل ہے۔ تو پھر میرے اللہ نے کہا چل میرے نبی، آپ حساب کتاب چھوڑیں، انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، آپ کی امت کے صبر والوں کو بے حساب دوں، کوئی ضرب تقسیم نہیں، اجر بڑھا دیے گئے، اجر بڑھا دیے گئے۔ دو نمازوں کے درمیان جتنے گناہ کیے معاف کر دیے گئے۔ پہلی امتوں پہ زکات 100 میں 10، ہماری زکات 100 میں 2.5، اجر زیادہ۔ ان کی زکات پہاڑ پہ رکھو جلا دے گی آگ، ہماری زکات مالدار سے لے کر غریب کو دے دو، کتنی آسانی کر دی۔ ان کا روزہ 24 گھنٹے کا، افطاری سے افطاری، افطاری سے افطاری۔ ہم پر بھی ایسے ہی روزہ فرض ہوا، افطاری سے افطاری۔ ایک صحابی ہیں قیس بن سریمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے روزہ رکھا۔ اچھا وقت کیسے ختم ہوتا تھا؟ مغرب کے بعد کھایا، آنکھ لگ گئی ایک منٹ بھی تو اگلا روزہ شروع ہو گیا۔ سورج ڈوبنے کے بعد اگر آنکھ لگ جاتی تھی تو ٹائم ختم۔ یہ اونٹ چرانے والے، کھیت میں کام کرنے والے، یہ آئے بیوی سے کہنے لگے کوئی افطاری ہے؟ کہنے لگی کوئی نہیں، لیکن تو تھک ہار کے آیا، میں تیرے لیے کوئی انتظام کرتی ہوں۔ وہ چلی گئی ان کے لیے کوئی افطاری ڈھونڈنے، ان کی آنکھ لگ گئی، وہ ان کو دیر ہو گئی، سورج ڈوب گیا، وہ آئیں سورج ڈوب چکا تھا، تو ان کا ہائے حلق تھا یا قیس، ہلے ارے قیس مارا گیا تو۔ ان کی آنکھ کھل، کیا ہوا؟ کہا اگلا روزہ شروع ہو گیا۔ کہا اوئے اب کیا بنے؟ ظہر کی نماز میں تو ان کا برا حال، گر رہے، یا رسول اللہ۔ آپ نے پوچھا قیس کیا ہوا؟ کہا یا رسول اللہ مزدور آدمی ہوں، مزدوری کر کے آیا، آنکھ لگ گئی، بیوی کو کھانا لانے میں دیر ہو گئی، اگلا روزہ شروع ہو گیا، ہمت نہیں یا رسول اللہ۔ اوہو، یہ امت تو نبیوں والے کام والی امت ہے، اس کے ذمے صرف اپنی، تم خود سوچو اگر ہمارے ذمے صرف عبادت ہی ہوتی تو عرب سے باہر اسلام پھیلا کیسے؟ نماز سے پھیلا، حج عمرے سے پھیلا، روزے اور زکات سے پھیلا، ارے تبلیغ ہوئی تو اسلام پھیلا۔ اوہو، چلو میرے بندو، میرے رب کا کلو وشربو حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر، چلو میرے بندو ساری رات تمہارے لیے کھانا جائز، پینا جائز۔ اچھا جب روزہ شروع ہوتا تھا تو بیوی حرام، دن میں بھی حرام رات میں بھی حرام، تو شروع میں روزہ بھی ایسا تھا، بیوی دن میں بھی حرام رات میں، جب افطاری ختم تو روزہ شروع ہو گیا۔ ایک صحابی آ گیا، یا رسول اللہ میں تو مارا گیا۔ آپ نے کہا کیا ہوا؟ کہ میں روزے کی حالت میں بیوی کے پاس چلا گیا۔ ہم نے کہا اچھا، تو پھر تو غلام آزاد کر اس کا کفارہ۔ کہ میرے پاس پیسہ ہی نہیں، میں کہاں سے آزاد کروں؟ کہا پھر تو 60 مسکینوں کو روٹی کھلا۔ وہ کہنے لگا میری اپنی پوری نہیں ہوتی، 60 نو کتھوں کھواوا۔ پھر آپ نے کہا پھر 60 روزے رکھ۔ وہ کہنے لگا ہے کہ روزے آئے چان چاڑ ہے، 60 روزے میں کی کر۔
آپ نے کہا اچھا بھائی بیٹھ جا تیرا انتظام کرتا ہوں. اللہ نے اس امت کو بڑے لاڈ دیے ہیں, بڑے لاڈ دیے ہیں. اتنے میں ایک انصاری صحابی آیا, یا رسول اللہ یہ صدقہ ہے کھجور آپ تقسیم فرما دیں. ہم نے کہا بھائی وہ کدھر ہے؟ کہا جی بیٹھا ہوں. کہا یہ لے جا اور مدینے کے 60 غریب گھروں میں تقسیم کر دے. کہنے لگا یا رسول اللہ, اللہ کی قسم مدینے میں مجھ سے بڑا غریب کوئی نہیں, آپ میرا کفارہ مجھے دو, میں آپ پہ کھاواؤں. تو آپ اتنا ہنسے کہ آپ کی داڑھیں نظر آنے لگی. آپ چل موج کرتا انہیں دے, لیکن یہ قانون صرف تیرے لیے بدلا ہے اور کسی کے لیے نہیں بدلا. اس امت کو تو یوں اللہ نے لاڈ لڑائے, رات کو کھانا بھی حلال, بیوی بھی حلال, اور اجر بڑھا دیا. روزے تو سب پہ آئے لیکن ان کا روزہ بڑا سخت, بول بھی نہیں سکتے. انی نذرت للرحمن صوما فلن اکلم اليوم انسیا فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كان أمك بغيا فأشارت إليه. رو جبریل کہہ رہے ہیں حضرت مریم سے, یہ بچہ لے جا عیسیٰ علیہ السلام. تو لوگ کہیں گے یہ کیا ہے؟ تم کہنا میرا روزہ ہے, روزے میں تو ہم بول نہیں سکتے. بنو اسرائیل کا روزہ بولنا بھی نہیں, کھانا بھی نہیں, پینا بھی نہیں. وہ سچ بھی بولتے تھے تو ان کا روزہ ٹوٹ جاتا تھا, تم جھوٹ بھی بولو تو نہیں ٹوٹتا, خراب ہو جاتا ہے ٹوٹتا نہیں. پھر ہمیں عجب نام دیا رمضان, رمضان. رمضان کو رمضان کیوں کہتے ہیں؟ اللہ نے رمضان کے مہینے, روزے کے مہینے کا نام اللہ نے خود رکھا, باقی 11 مہینوں کے نام عربوں نے رکھے, اور رمضان کا نام اللہ نے رکھا. کیوں؟ کہ رمضان کا نام تو قرآن میں آ رہا ہے, محرم, صفر, ربیع الاول, ربیع الثانی, جمادی الاولی, جمادی الثانی, رجب, شعبان, شوال, ذو القعدہ, ذو الحج, یہ نام تو قرآن میں نہیں ہے. لیکن شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, رمضان قرآن میں ہے اور قرآن کائنات کے پیدائش سے بھی پہلے لکھا گیا, لوح محفوظ پر لکھا گیا. ابھی عرب چھوڑ, ابھی آدم کا وجود نہیں تھا اور قرآن میں شہر و رمضان آ گیا تھا. اسی نام کو اللہ نے روزے کے مہینے کے لیے چن کے رکھوایا. ایک مناسبت تھی اس وجہ سے. رمضان کہتے ہیں جل جانا, رمضان جل جانا, رمضا یار موضو, جلنا جلنا. تو رمضان کو رمضان کیوں کہا؟ اس میں جلنے کا معنی کیا ہے؟ اس میں جلنے کا معنی یہ ہے کہ 330 دن میں جو گناہ کیے تھے, پہلا روزہ رکھتے ہی گناہوں کو اللہ جلانے کا حکم دے دیتا ہے. دوسرا روزہ اور جل گئے, تیسرا روزہ اور جل گئے, چوتھا روزہ اور جل گئے, پانچواں روزہ اور جل گئے, تیسویں روزے 330 دن کے سارے گناہ جلا کے اللہ راکھ بنا کے اڑا دیتا ہے. جیسے سونا آگ سے نکل کے پاک کندن ہوتا ہے, ایسے ہی اللہ کا بندہ بندی رمضان کے بعد پاک کندن ہو کے باہر نکل آتا ہے. اس لیے اس کو کہتے ہیں رمضان, کہ اللہ اس میں گناہ جلاتا ہے, گناہوں کو جلاتا ہے. کسی امت کو لیلت القدر نہیں دی, ہمیں لیلت القدر دی. 21, 23, 25, 27, 29 کوئی ایک رات ہوگی, 27 فکس نہیں, کوئی ایک ہوگی. اور وہ ایک رات 1000 مہینے کی بندگی سے زیادہ بہتر. ایک آدمی 1000 مہینہ مصلی پہ کھڑا رہے اور ایک آدمی ایک رات جا کے گزار لے تو یہ اس سے بہتر, بہتر ہے, برابر نہیں, بہتر, اس سے بہتر. اللہ نے چھپا دی تاکہ کوئی ناقدری کرے تو عذاب نہ آئے, چھپانے کا مقصد عذاب سے بچانا تھا. لیلت القدر ہو اور ادھر ناچ گانا ہو رہا ہو تو عذاب نہ اترتا تو اور کیا ہوتا. تو اللہ نے چھپا دیا تاکہ گناہ کر رہا ہے تو غفلت میں کر رہا ہے, اللہ کا قانون حرکت میں نہ آئے. اور طلب کرنے والوں کا اجر بڑھا دیا کہ 21 کو بھی جاگا, 23 کو بھی جاگا, 25 کو بھی جاگا, 27 کو بھی جاگا, 29 کو بھی جاگا. اور اب تو ویسے ہی رمضان کی راتیں بہت چھوٹی ہوں گی, چند گھنٹوں میں رات ختم ہو جائے گی, تو بڑے مزے ہیں. ایک رات اگر مل گئی تو 80 سال سے زیادہ کی بندگی کا اجر آپ کے کھاتے میں لکھا گیا. پہلی امتوں کو یہ رات نہیں ملی, ہمیں یہ رات ملی. اس رات سب کی بخشش اللہ فرما دیتا ہے,
چار آدمی نہیں بخشے جاتے. ابھی سے تیاری کرو، ابھی سے تیاری کرو. چار آدمی، شابان شروع ہو چکا ہے، چاند نظر آ چکا ہے، آج پانچویں رات ہے. چار آدمی شب قدر میں بھی نہیں بخشے جاتے، چار آدمی شب قدر میں بھی نہیں بخشے جاتے. مدمن الخمر، شراب پینے والا، شراب کا عادی. عاقل والدیہ، ماں باپ کا نافرمان، ماں باپ کا رب ما فرمان. قاطع رحم، رشتہ داروں سے تعلق توڑنے والا، رشتہ داروں سے برا سلوک کرنے والا. المشاحن، المشاحن، دل میں کینہ پالنے والا. کینہ، ایک ہوتا ہے بغض، یہ چھوٹا درجہ ہے، ایک ہے کینہ، اس سے بڑا درجہ ہے. بغض کیا ہے؟ مجھے مولوی شوکت سے نفرت، یہ بغض ہے. کینہ کیا ہے؟ کہ میں نفرت بھی کرتا ہوں اور اس سے نقصان پہنچانا چاہتا ہوں، کسی طرح سے اس کو نقصان پہنچانا چاہتا ہوں، جانی ہو، مالی ہو، عزت کا ہو، اس کو نقصان پہنچانا چاہتا ہوں. اس کو کہتے ہیں شاہن، اور اردو میں کہتے ہیں کینہ. تو چار آدمی شب قدر میں بھی نہیں بخشے جاتے، شراب پینے والا، ماں باپ کا نافرمان، رشتہ داروں سے توڑنے والا، اور کینہ پالنے والا. تو بھائیو، ابھی سے تیاری کرو. اگر اللہ نہ کرے اس مجمع میں کوئی ایسا ہو، اگر کوئی ہے، اللہ غفور الرحیم ہے، انسان گنہگار ہے، تم توبہ کرو، اللہ معاف کرے گا، ایسے جھاڑو پھیر دے گا کہ ایک مچھر کے پر کے برابر بھی تمہارے جسم پہ گناہ باقی نہیں رہے گا. پھر اللہ نے ہمیں تراوی کی نماز دی جو کسی امت کو نہیں دی، ہمیں دی، ہمیں دی. ہمارے نبی نے 3 دن پڑھی، اس کے بعد چوتھی رات سب بیٹھے ہوئے، حتیٰ کہ سحری کا وقت ہو گیا، آپ نہیں آئے. پھر فرمایا صبح میں دیکھ رہا تھا تمہارا شوق و ذوق، لیکن میں اس ڈر سے نہیں آیا کہیں تم پہ واجب نہ ہو جائے، میں قربان جاؤں اپنے نبی کی محبت اور رحمت پر، کہ میں چوتھے دن اس لیے نہیں آیا کہ تم پہ واجب نہ ہو جائے. اب آپ نے وہ کتنی پڑھی، اس کی تعداد کسی صحیح حدیث سے معلوم نہیں. ایک ضعیف حدیث میں آتا ہے 20 تراویح پڑھی آپ، لیکن حضرت عمر کا عمل اس تعداد کو متعین کرتا ہے. صدیقی دور میں تراویح لوگ پڑھتے تھے، ایک حافظ کے پیچھے 10، ایک کے پیچھے 20، ایک کے پیچھے 50، الگ الگ. عمر رضی اللہ تعالیٰ نے سب کو جمع کیا، عبی بن کعب کو امام بنایا اور 20 تراویح کو جاری فرمایا. اس دن سے لے کر آج تک حرمین 20 تراویح کے ساتھ روشن ہے، مزین ہے. چونکہ یہ اوکھی نماز تھی، اور خاص طور پر جیسی سحری ہم کھاتے ہیں، پہلے پکوڑے، اتو سموسے، اتو جلیبیاں، اتو کوئی کباب، کوئی پیس، اتو کوئی 7 اپ، ایس واری روح افزادی تباہی پھرنی، اور پھر پڑے ہوتے ہیں ہن ترابیاں کے میں پڑھیے. تو بندیاں تیرا کھا تے آپ ہی پڑھ سکنا، کھایا ہی ویشیوں کی طرح. یہ افطاری پہ تباہی پھیرتے ہیں سارے، روزے کا مقصد ہی فوت ہو جاتا ہے. روزے کا مقصد ہے گندے، ایک تو اللہ کا امر ہے، جسم کے لیے جو روزے کا فائدہ ہے وہ جسم کو جلانا ہے، گندے فاضل چیزیں جو جمع ہو جاتی ہیں وہ بھوک اور پیاس سے جل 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 پورا جسم صاف ہو جاتا ہے. لیکن ہم اتنا ٹھوکتے ہیں افطاری میں اس کے اندر، اور پھر سحری پہ پراٹھوں کی بھرمار، وہ الٹا مزید رمضان میں بیمار ہو جاتے ہیں. وہ عید دی سیویاں کھا کھا ڈاکٹران دی موج بنی ہوندی، سارے کلینک بھرے پڑے ہوتے. بھوکا رکھو اپنے آپ کو، بھوک صرف بھوک محسوس کرو، پیاس محسوس کرو، پورا جسم دھل جائے گا، صاف ہو جائے گا. اگر کنٹرول کر کے کھاؤ تو تراوی، تراوی چونکہ مشقت ہے تو چلو بھائی چیک سائن، کیا تراوی کے ہر سجدے پہ 1500 نیکی لکھی جائے گی. 40 سجدے 60,000 نیکیاں. لو، تراوی کے ہر سجدے پر جنت میں ایک گھر بنے گا جس کے 60,000 سونے چاندی کے دروازے ہوں گے، سرخ یاقوت. تراوی کے ہر سجدے پر جنت میں ایک درخت لگے گا جس کے نیچے 100 سال گھوڑا دوڑ سکتا ہے،
اور آخری رات، روزے کی آخری رات، اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں سے فرمائے گا کیا بدلہ ہے اس مزدور کا جو کام پورا کر دے. فرشتے کہتے ہیں اللہ اس کی مزدوری دے دی جائے، کہ پھر تم گواہ رہو رات کی تراوی اور دن کے روزے کے بدلے میں نے امت محمد کو معاف کر دیا، ان کے سارے گناہ معاف کر دیا. اور عید کی نماز پر فرشتے اترتے ہیں، گلیاں بھر جاتی ہیں، پکارتے ہیں چلو اپنے رب کی رحمت کی طرف. اور اللہ کہتا ہے آج جو دنیا کا مانگو گے تمہاری مسلط کو دیکھوں گا، جو آخرت کا مانگو گے سب کچھ تمہیں دوں گا، لیکن چار آدمیوں کے بغیر، شراب پینے والا، ماں باپ کا نافرمان، رشتہ داروں سے توڑنے والا، لوگوں کے بارے میں کینہ اور بغض پالنے والا، اس کے علاوہ سب جاؤ جاؤ جاؤ. پھر انہوں نے اعتکاف رکھا کہ اللہ سے دوست، نماز لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ کلمہ معرفت ہے، پہچان پیدا ہوتی ہے. نماز سے محبت پیدا ہوتی ہے، محبت. اور روزے سے عشق پیدا ہوتا ہے، چونکہ بھوکا پیاسا رہنا آدمی کو عاشق بنا دیتا ہے. عاشق ہوں میں، عشق کماؤں میں، دل رکھیں وانگ پہاڑاں ہو، سہ سہ بدیاں ہزار علام ہیں، کر جانے باغ بہاراں ہو، منصور جائے چک سولی دیتے، جڑے واقف کل اسراراں ہو، سجدیاں سر چائیں نبا ہو، توڑے کافر کہن ہزاراں ہو، عاشق سوئی حقیقی جڑا، قتل معشوق دے من نے، سر نہ جوڑے تے مکھ نہ موڑے، ویں سو تلواراں کھنے، سچا عشق حسین علی دبا ہو، سر دتے تے روز نہ بننے. بھوک پیاس عاشق بنا دیتی ہے. تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پہچان، نماز محبت، روزہ عشق، اور حج دیوانگی. پھر حج کیا ہے؟ وہ عاشق ملاقات چاہتا ہے، اور عاشق کے لیے بن سنورنا تو شان عشق ہی نہیں، شان عشق میں دیوانگی ہی شان ہے. لہذا کپڑے اتار دے، دو چادریں، ٹوپی اتار دے، عزت کی نشانی ہے، جوتا بھی اتار دے، چلو شاید کانٹے چبھیں، ایسا جوتا پہن جو برائے نام جوتا ہو، صرف تیرے تلوے کی حفاظت کرے، ایسا جوتا برائے نام، خوشبو نہیں لگانی، کنگھی نہیں کرنی، جوئیں پڑ جائیں نہیں مارنی، بیوی کو نہیں دیکھنا، بس اب میرا عاشق بن گیا، تیرے کوچے اس بہانے مجھے دن سے رات کرنا، کبھی اس سے بات کرنا، کبھی اس سے بات کرنا، یہ طواف کی حقیقت ہے. طواف بھی تو عبادت کی شکل تو کوئی نہیں، عبادت تو یہ تو عبادت کی شکل ہے، سجدہ رکو، اور طواف میں احرام باندھا ہوا پکار رہے ہیں، چیخ رہے ہیں، اور چکر لگائے جا رہے ہیں، چکر لگائے جا، بھائی کیا کر رہے ہو؟ یہ ڈھونڈ رہا ہے اچھے کوٹھے تے چڑھ دیکھا، ابھا دیکھا، لما دیکھا، ڈٹھی دل کو دیواں ٹیکا، سجن مل سم کے مر پوسا، یہ وہ ہے ابھا دیکھا لما دیکھا، خواجہ غلام فرید. طواف کیا ہے؟ عشق کی انتہا ہے، کدھر ہے میرا محبوب، کدھر ہے، کدھر ہے، کدھر ہے، کدھر ہے. جنید بغدادی رات کو طواف کر رہے تھے، اندھیرے میں ایک لڑکی طواف کر رہی تھی اور شعر پڑھ رہی، اب الحب ان یخفا وکم قد قتمتہ فاصبح عندی قد انا خلط النبا، اذا اشتد شوقی هام قلبی بذکره وان رمت قربا من حبیبی تقربا. میں نے محبت کو بہت جھٹکا، بڑا دامن بچایا، بڑی جان چھڑائی، پر محبت نے ڈیرے ڈال دیے، خیمے گاڑ دیے، تنابیں کس دی، مجھے بے بس کر دیا، میں اس کے عشق میں مر گئی، میں اس کے عشق میں جیتی ہوں مرتی ہوں، نظر آتا ہے تو جی اٹھتی ہوں، نہیں نظر آتا تو مر جاتی ہوں. جنید بغدادی جیسا عارف بلا دھوکا کھا گیا. وہ لڑکی کیسی بدتمیز ہے، بیت اللہ میں کیا کہہ رہی ہے؟ تو وہ دیکھ کے ہنس پڑی، لولا تقالم احجر عن طيب الوسن، جنید میرے اشعار کا مطلب غلط نہ سمجھ، جس کے عشق میں تو آیا ہے اسی کے عشق میں میں یہاں آئی ہوں. پھر کہنے لگی یہ تو بتا تو کس کا طواف کر رہا ہے؟ جنید کہنے لگے بیت اللہ کا. تو زور سے ہنس پڑی،
یوں آسمان کی طرف نگاہ دوڑائی کہ میرے مولا یہ تیرے کیسے دیوانے بندے ہیں جو تجھے چھوڑ کر پتھروں کا طواف کرتے ہیں. جناب بغدادی غش کھا کے گر گئے, ہوش آیا تو لڑکی جا چکی تھی. کلمے سے پہچان, نماز سے محبت, روزے سے عشق اور حج میں ملاقات. ملاقات کا سفر ہے یہ. پاگل لبیک اللہم لبیک جیسے دیوانہ چیختا ہے, چیخو. خوشبو لگائی تو جرمانہ دینا پڑے گا, ناخن کاٹے تو جرمانہ دینا پڑے گا. اتنا مضبوط کر دیا, پورا عشق کا نقشہ بنا دیا. العج والفج چلانا, ای الحاج افضل الشائث الطفل. یا رسول اللہ سب سے بہترین حاجی کون ہے؟ کمیلا کچیلا جوئیں پڑی ہوئی, جو سب سے زیادہ دیوانہ نظر آئے وہی سب سے بڑا حاجی ہے. تو روزہ محبت کو بھڑکاتا ہے, آگ لگاتا ہے, کیونکہ بھوک ایک آگ ہے, پیاس ایک آگ ہے, جو آتش عشق کو بھڑکا. آج جیسے آتش عشق بھڑکتی ہے تو سارا وجود اس کی لپیٹ میں آتا ہے. روزہ آتش عشق ہے, پر ہمارا ہمیں بھوک لگتی ہے. مالدار لوگ اے سی میں پڑے رہتے ہیں, اور ویسے ہی 60-70% روزہ رکھتے ہی نہیں. اب تو ہمارے دیہاتوں میں کسی کو پتہ نہیں ہوتا رمضان ہے, کسی کو پتہ ہی نہیں ہوتا. تو شہروں میں اللہ تعالیٰ جزائے دے, جزائے خیر دے پٹھانوں کو, سرحد کے علاقے میں چاہے کوئی کتنا ہی برا انسان ہے روزہ نہیں چھوڑے, روزہ ضرور رکھے, روزہ نہیں چھوڑتے. اللہ ان کو جزائے خیر, ان کی عورتیں بھی, ان کے مرد بھی روزہ نہیں چھوڑتے. تو اللہ نے اس میں اعتکاف رکھا, ایک دن کا اعتکاف. او ہو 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 ہو, 10 سال کی بے ریا عبادت سے افضل ایک دن کا اعتکاف. 3 خندق جہنم سے دوری پر. جو اعتکاف میں بیٹھے علماء سے پوچھیں ضرور, میں نے اعتکاف والوں میں سے 80% کا اعتکاف ٹوٹتا ہی دیکھا ہے. ایمے خیمے لا کے بیٹھ جاندے, پوچھ دے پچھ دے ہے کوئی نہیں, پوچھ کے بیٹھنا جو بیٹھے. پھر ایک اللہ نے رکھا مالدار پر کہ غریبوں کی عید اچھی ہو جائے, ان کو فطر ادا کرو, صدقہ فطر ادا کرو. یہ کیا ہے؟ یہ غریب کی روٹی اچھی ہو جائے عید کے دن, اس کے بچے بھی خوش ہو جائیں. ہمارے عام طور پر گندم کے حساب سے, میں یہ اس لیے بیان کر رہا ہوں کہ میرا دوبارہ سفر اب انشاءاللہ عید پر ہوگا. ابھی جاؤں گا, میرا یورپ کا سفر ہے, پھر دوبارہ سفر ہے 3 ملکوں کا, اس کے بعد پھر رمضان کا سفر ہے. تو اب زندگی رہی تو عید پہ ملاقات ہوگی. تو یہ باتیں میں رمضان میں یہاں بتایا کرتا ہوں, لیکن مجھے لگتا ہے رمضان میں یہاں نہیں ہوگا, تو یہ ساری باتیں میں آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں. صدقہ فطر ہے, عام طور پر لوگ گندم کے حساب سے دیتے ہیں, جو آج کل میرے خیال میں 80 روپے بنتے ہیں. میں آپ کو اپنے نبی کا طریقہ بتاتا ہوں, اس پہ دو تو آپ کو اجر ملے گا. ہمارے نبی دیتے تھے صدقہ فطر کشمش کا اور کھجور کا. اور کشمش وہ ہے 3 کلو پوری, اور کھجور آدھی ہے 2 کلو گندم, اور کشمش ہے 3 کلو. تو 300 روپے تقریباً کلو ہے کشمش, جو اچھی ہوتی. ایک آدمی کا صدقہ فطر 1000 کے قریب بن جاتا. یا کھجور کے حساب سے دو تو کم از کم ایک آدمی کا صدقہ فطر 300-400 روپے بن جاتا ہے. تو ایک گھر میں 4 افراد ہوں, اگر ایک وہ کشمش کے حساب سے دے تو 4000 روپے جس گھر میں جائے گا وہ اندر سے دعا نکلے گی. تو اور 4 آدمی 80 کے حساب تو 320 روپے. اس کا شکریہ بھی نہیں آخن. آج ہم راستے میں تھے تو وہ ایک فقیر آ گیا چھوٹے سے قد کا. تو میں نے بیٹے سے کہا کہ تیرے پاس کوئی 500 روپے ہے؟ کہنے کا نہیں. نکالا 100 روپے. میں کہا پتر 100 روپے نال دعا نہیں نکلنی, 1000 دے دے. ہو رہا میں نے تو کوئی 1000 دیا تو اس نے یوں ہاتھ کھڑے کی. میں کہا ویکھی یہ 1000 دا لگا ہوا دھکا, یہ ہاتھ 1000 تو بغیر اتنے نہیں جا سکتا. تو اصل تو دعا ملے اندر سے, دعا, دعائیں کروائی نہیں جاتی, دعائیں لی جاتی ہیں. حضرت ابھی دعا کرو, حضرت ابھی ہاتھ اٹھاؤ, بھاویں حضرت کا دل ہوئے نہ ہوئے ہونے ہاتھ اچھاؤ. ہوں تو وہ دن نہیں سنی ہم نے, تیری کی تو سنی. کیونکہ دعا تو اندر کی کیفیت کا نام ہے, الفاظ کا نام دعا نہیں ہے.
اور یہ سرحد میں تو پٹھان سر چڑھ جاتے ہیں، دعا کوا ابھی ہاتھ اٹھاؤ، اور میں نے وہاں دیکھا وہاں رواج ہے، چل ہو گئی دعا، جو اللہ سے مذاق ہے، دعا تو فریاد کو کہتے، فریاد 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 کرنا سیکھ لو تمہاری سب سنے گا. تو صدقہ فطر دو کشمش کے حساب سے تو غریب کی دعا لگے گی، نہیں دل کرتا چلو گندم اور کھجور کے حساب سے دے دو، زیادہ ہی دل گھبراتا ہے پیسہ دینے میں، چلو کھجور کے گندم کے حساب سے تو دو، گندم کے حساب سے تو دو. اور یہ اللہ کے راستے میں جا رہے ہیں، دیکھو ساری آسمانی کتابیں رمضان میں اتری، یکم رمضان کو ابراہیم علیہ السلام پہ صحیفے اترے، دو رمضان کو عیسیٰ علیہ السلام پر، موسیٰ علیہ السلام پر تورات اتری، چھ رمضان کو داؤد علیہ السلام پر زبور اتری، بارہ رمضان کو یا اٹھارہ کو عیسیٰ علیہ السلام پر انجیل اتری، اور اکیس رمضان کو ایک روایت کے مطابق اللہ کے نبی پر قرآن اترا. سارا آسمانی علم رمضان میں آیا ہے، رمضان میں، اور رمضان سے وحی کا سلسلہ شروع ہوا اور دعوت کا سلسلہ شروع ہوا. تو آپ اللہ کے راستے میں جا رہے ہو، آپ کا رمضان گھر میں ساری رات نفل پڑھنے والے، سارا دن مصلے پہ بیٹھنے والوں سے بھی آپ کا رمضان قیمتی گزرے گا، کہ آپ کے سونے پر بھی وہ اجر ہے جو گھر میں نفل پڑھنے والے کو بھی نہیں مل سکتا. امت کو دعوت کا کام ملا تو اس کے اعمال کی طاقت بڑھا دی گئی، اس کے اعمال کا اجر بڑھا دیا گیا. تو بھائیو ابھی شعبان ہے، تو شعبان میں بھی ایک رات ہمیں ملی ہے، ہاں یاد آ گیا، 15 شعبان کی رات، ہمارے نبی شعبان میں روزے بہت رکھتے تھے. ہم عائشہ نے پوچھا آپ اتنے روزے کیوں رکھتے ہیں؟ کہ اس میں ایک رات ہے جس میں عمل اللہ کی بارگاہ میں پیش کیا جاتا ہے، میں چاہتا ہوں جب میرا عمل پیش ہو میں روزے سے ہوں. 15 شعبان کی رات جس دن اعلان ہوتا ہے، اے ہوئے ہوئے، ویسے تو اللہ کو سب کچھ لکھا ہوا ہے لیکن فرشتوں میں اعلان 15 شعبان کو ہوتا ہے، یہ ہوگا، یہ ہوگا، یہ مر جائیں گے. تو اوپر ان کا نام مردوں کی فہرست میں ہوتا ہے، نیچے وہ زندہ ہوتے ہیں. فرشتے ان کو دیکھ کے ہنستے ہیں کہ کیسا بے وقوف ہے، اوپر موت کے فیصلے ہیں، لڑائیاں کر رہا ہے، جھگڑے کر رہا ہے، سود کھا رہا ہے، رشوت لے رہا ہے، زنا کر رہا ہے، جھوٹ بول رہا ہے، جوئے کھیل رہا ہے، قتل کر رہا ہے، ڈاکے ڈال رہا ہے، اوپر موت کا فیصلہ ہو چکا ہے. تو ایک 15 شعبان کی رات اس کا روزہ رکھتے تھے، اس کے لیے کوئی مخصوص عبادت کو نہیں. ہمارے پنجاب، ہمارے پاکستان میں بہت عجیب و غریب، لیکن بہرحال جو بھی عبادت کرو جتنی کرو ٹھیک ہے، لیکن کوئی مخصوص عبادت اللہ کے نبی کی طرف سے منقول کوئی نہیں، رات ضرور ہے. اور اس رات بھی، اس رات بھی میرے نبی نے فرمایا اللہ 15 شعبان کی رات اپنے بندوں پہ نظر دوڑاتا ہے، دو کے سوا سب کے لیے معافی کا اعلان کرتا ہے، ایک مشرک اور ایک کینہ پالنے والا، جو میں پہلے بیان کر چکا ہوں، ایک مشرک اور ایک کینہ پالنے والا، یعنی کسی کو نقصان پہنچانے کے منصوبے بنانے والا، کہ ان دو کے علاوہ اللہ تعالیٰ باقی سب کو معاف کرتا ہے. اور اللہ کہنا اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان، یا اللہ ہمارے رجب اور شعبان میں برکت عطا فرما، وبلغنا الی رمضان، اور رمضان ہمیں نصیب فرما. یہ اللہ کا نبی دعائیں مانگنا شروع فرمایا دیا کرتے تھے. تو میرے بھائیو، یہ ہمارے بچے جا رہے ہیں اللہ کے راستے میں دو دن کے بعد، آپ بھی ان کے ساتھ نکلنے کا نظام بنا لو. تو جو بھائی ان کے ساتھ جانے کے لیے تیار ہیں وہ ذرا کھڑے ہو کے دیدار تو کرو. کون تیار ہے ان کے ساتھ جانے کے لیے بھائی؟ جس علاقے سے بھی آئے، جہاں سے بھی آئے ہو، ذرا کھڑے ہو کے دیدار کرا دو. نام نہیں لکھیں گے، ٹائم زیادہ ہو گیا ہے، دیدار کرا دو بھائی. ہمارے ابھی طلبہ نے جانا بھی ہے انشاءاللہ، محنت نہ، نام نہ لکھو، بس اللہ نے ان کے نام لکھ لیے ہیں، ہم نے کل ہی دیدار کرنا تھا، اتنی تشکیل کافی ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، تشریف رکھیں بھائی.
شابان کا بابرکت مہینہ چل رہا ہے، 15 شابان کی رات میں 10 دن باقی ہیں، اس کا روزہ حسنون ہے اور ایک سال کے گناہ کے معاف ہونے کی اس میں خوشخبری بھی ہے کہ وہ 15 شابان کا روزہ رکھے تو اللہ اس کے ایک سال کے گناہ معاف فرما دیتے ہیں، اس سال عمل اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوتے ہیں۔ تو بھائیو، اب ماشاءاللہ اکثر نوجوانوں کا مجمع نظر آ رہے ہو، ایک میں یہ گزارش کروں گا کہ اس مجلس کے اٹھنے سے پہلے پہلے اللہ سے بھی صلح کر لو، جس کو توبہ کہتے ہیں، اور آپس میں بھی صلح کر لو، آپس میں بھی اگر کسی سے لڑے ہوئے ہو، کسی کا کینہ بغض ہے، معاف کر کے گلے لگ جاؤ، معاف کرو۔ خاص طور پر خاوند بیوی لڑ پڑے، ہو جاتی لڑائی، اگر وہ صلح کر لیں تو اللہ خوش ہو کر ان کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیتا۔ خاوند بیوی کی صلح اللہ کو اتنی پسند، بھائی بھائی لڑے ہوئے، دوست لڑے ہوئے، رشتہ دار ہو، صلح کرو، معاف کرو، اور اللہ پاک سے کوئی، اللہ اور بندے کے درمیان کوئی گڑبڑ ہے وہ بھی اللہ سے معافی مانگو۔ تو انشاءاللہ میرا اللہ بڑا غفور و رحیم ہے، ادھر ہم توبہ کریں گے ادھر وہ معاف کرے گا۔ اللہ کو توبہ ہے بڑی پسند، اور اللہ کا شکر ہے نہ عمر کی قید ہے نہ عدد کی قید۔ 900 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی، ہمارا محاورہ ہے، تو میں کہتا ہوں تو کدھر جائے، مندر جاوے، حج بھی جانا ہے اور کہاں جانا ہے، نہ کہیں جہاں میں اماں ملی، جو اماں ملی تو کہاں ملی، میرے جرم خانہ خراب کو تیرے عف بندہ نواز میں، وہی تو جانا اور کہاں جانا ہے۔ تو بھائیو میں آپ سے گزارش کرتا ہوں، توبہ کر، نیت کرتے ہو، نیت کرتے ہو، انشاءاللہ آپ کے سب معاف ہو جائیں گے۔ اگر پھر دوبارہ ہو جائے تو ڈرو نہیں، پھر کرنا، پھر معاف ہو جائے گا۔ میرا نبی نے فرمایا دن میں 70 دفعہ توبہ توڑے، لیکن توبہ کر لے تو اللہ اسے خوشی سے معاف کرے گا۔ یہ دل میں نہ آئے کہ ایسی توبہ کا کوئی فائدہ نہیں، لوگوں کے فتوے نہ سننا، ہمارے یہاں دین سے بہت بے خبری، بہت بے خبری۔ ایک ہمارے یہاں فتویٰ بڑا سستا ہے، ایک نسخہ بڑا سستا ہے، جس کے سامنے کوئی بیماری ذکر کرو کوئی نسخہ تھپ دے گا تڑو، جس کے سامنے کوئی بات کرو فتویٰ جڑ دے۔ مفتی بنتے بنتے عمریں گزر جاتی ہیں اور پھر وہ احتیاط برتتے ہیں، ہر بندہ مفتی۔ تو بھائی ڈرنا نہیں، اگر گناہ ہو جائے پھر توبہ کرنا، پھر معاف ہو جائے گا، پھر ہو جائے پھر توبہ کرنا، پھر معاف ہو جائے گا، مرتے دم تک توبہ کرتے رہنا، کسی درمیانے وقفے میں موت آئی تو کام بن جائے گا۔ کرتے ہو؟ کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ۔ انشاءاللہ اگر آپ نے پکی کی ہے تو آپ کو مبارک ہو، سب معاف ہو، آپ سارا مجمع ایسے بیٹھے ہو جیسے ابھی ماں کے پیٹ سے جنم لیا، کتنی مزے کی بات ہے کہ سارے گناہ معاف ہو گئے، اللہ راضی بھی ہو گیا، اللہ خوش بھی ہو گیا۔ اور بھائی آپ جہاں جہاں سے آئے ہو، مہینے میں 3 دن ضرور تبلیغ میں لگایا کرو، ایک فرض نماز نہ چھوڑو، اپنی زندگی سے 3 کام نکال دو، ایک ظلم، ایک جھوٹ، ایک دھوکہ، 3 کام نکال دو، ظلم نکال دو، جھوٹ نکال دو، دھوکہ نکال دو۔ ہمارے عوام بھی ظالم ہیں، عدالتوں میں جا کے دیکھو کتنے جھوٹے مقدمے چل رہے ہیں، تو کوئی سیاستدان نہیں ہے، کوئی وزیر نہیں ہے، عام لوگوں نے، دیہاتیوں نے جھوٹے مقدمے، جھوٹی گواہیاں، خود انگلیاں توڑ کے جعلی ڈاکٹری سرٹیفکیٹ بنوا کے آ جاتے۔ اپنی زندگی سے جھوٹ نکال دو، ظلم نکال دو، دھوکہ نکال دو، 3 چیزیں داخل کر دو، انصاف کو ڈال لو، سچائی کو ڈال لو، دیانتداری کو ڈال لو، دنیا اور آخرت کی عزتوں کا ذمہ دار ہے اللہ کا حبیب۔ فرائض کی پابندی کرو، کبیرہ گناہوں سے بچو، ہو جائے توبہ کرو، ماں باپ زندہ ہیں راضی کرو، بیوی کے ساتھ حسن سلوک کرو، بچوں کو حلال کھلاؤ حرام نہ کھلاؤ، جھوٹ کا، رشوت کا، بددیانتی کا، خیانت کا، ملاوٹ کا پیسہ نہ کھلاؤ، یہ زہر ہے جو بچوں کے اندر جا رہا ہے، حلال کھلاؤ، مطمئن ہو جاؤ اللہ انہیں پالے گا، انہیں سنبھالے گا۔ لا ما عاد يرعبني ظلم يهددني لا شيء اخسر لا لا مهما يطول الدرب فالحق معه